ശരി. അല്ലാഹുമ്മ സല്ലി അലാ സയ്യിദന വ മൗലാന മുഹമ്മദ വ അലാ ആലി സയ്യിദന വ മൗലാന മുഹമ്മദ മഅ നബിയ്യിൽ കരം മമ്മറി ബിലി വ ഹിക്മതി കമ ആലിഹി വ അസ്ഹാബിഹി വ ബാരിക വ സല്ലിം സലാത്തു വ സലാമൻ അലൈഹി യാ സയ്യിദി യാ റസൂലല്ലാ സല്ലല്ലാഹു അലാ دنیا کے وجود سے لے کر کے اب تک دنیا کے حالات کا اگر آپ جائزہ لیں تو ہر دور میں یہ تاریخ آپ کو پڑھنے کو ملے گی اور مرتب تاریخ ملے گی. حق کے مقابلے میں باطل اور حق کے مقابلے میں ظالم نے سر اٹھایا ہے اور ہمیشہ اٹھایا ہے, مگر جب جب حق کے مقابلے میں ظلم نے سر اٹھایا ہے تو مشیت الہی نے اس سر کو بدلنے کے لیے کسی نہ کسی جانباز کو پیدا کیا. آپ نے سنا ہوگا کہ جب ظلم گزرتا ہے اس سے قدرت کو جلال آ جاتا ہے. فرعون اصل جب ہوتا ہے موسیٰ بھی پیدا ہوتا ہے. حق کا علم ہمیشہ بلند رہا اور حق کے علم کو بلند کرنے کے لیے باطل کے سر کو کچلنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر زمانے میں کسی نہ کسی مجاہد کو دنیا میں بھیجا. اب ہر زمانے کے اعتبار سے آپ دیکھیں گے ظلم کی الگ الگ صورتیں ہیں, ظلم کی الگ الگ تصویریں ہیں, مگر ظلم جیسا چہرہ لے کر آیا ہے اسی اعتبار سے اس کے چہرے سے نقاب اتارنے کے لیے اور اس کے چہرے کو زخمی کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلحہ سے لیس ہو کر کے مجاہد دورہ کو ساتھ لانے کی قیمت بھیجا. وہ تاریخ کی طرح آپ کی گاہوں سے گزارے جس کو سیدنا اعلی حضرت امام سنت مجددی عالم الملت شیخ الاسلام المسلمین سیدنا امام احمد رضا رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی کتاب ندائے یا رسول اللہ میں رقم فرمایا ہے. کہ ملک شام میں رومیوں کا بادشاہ جو مذہب کے اعتبار سے کرسچن اور عیسائی تب حکومت پر بیٹھا ہوا ہے, مگر ہر ظلم اور ہر ظالم یہ چاہتا ہے کہ میرے سامنے کوئی کھڑا نہ رہے, ہر کوئی میرے قدموں پہ آ کر کے گرا ہوا محسوس ہوتا رہے. تخت سلطنت پر بیٹھا ہوا ہے مگر فراغ نہیں, سکون نہیں. اور ہر تاریخ میں آپ یہ ملے گا کہ کوئی بھی باطل کبھی بھی وہ سکون سے بیٹھا نہیں ہے, وہ اکیلا بھی کسی آبادی میں ہوتا ہے تو پوری آبادی کے لوگوں کو پریشان کر کے آتا ہے, کیونکہ کچھ نہیں ہوتا مطلب اس کے پیچھے شیطان کی پوری گہرائی ہوتی ہے جو اسے اس پر ابھارتی رہتی ہے. ارے ایک علاقہ جس میں صرف اور صرف سنی ہو اور ایک دو وہابی اگر اس علاقے میں آ گئے تو سارے سنیوں کا جینا گبر کر دیتے ہیں, ایک نہیں ادرا. تو ملک شام کا بادشاہ اسے یہ خبر پہنچائی گئی, اسے اس کی بارگاہ میں یہ رپورٹیں دی گئی
کہ تمہارے ہی سلطنت میں اور دور حکومت میں تین مجاہد ایسے رہتے ہیں جو اسلام کے دعوے دار ہیں اور اسلام پر عمل پیرا ہیں اور ایمان و اسلام کے اعتبار سے اپنے اندر ایک مضبوطی رکھ رہے ہیں. بادشاہ نے کہا جب میں عیسائیت کا بادشاہ ہوں تو میرے دورے مملکت و سلطنت کی کوئی مسلمان کیسے یہاں رہے گا, اس لیے مجھے میرے پاس بلا. بادشاہ کے پاس وہ تینوں مجاہد لائے گئے اور تینوں مجاہد تینوں سگے بھائی تھے. جب بادشاہ کے دربار میں لائے گئے تو بادشاہ نے سب سے پہلے اپنے سے یہ کہا کہ تم لوگ مذہب اسلام چھوڑ کر کے دینی عیسائیت کو قبول کر لو. اگر تم لوگ مذہب اسلام کو چھوڑ کر کے دینی عیسائیت کو قبول کر لو گے تو میں تمہیں بادشاہ عطا کروں گا. وہ مذہب میں حکم بناتی اور اپنی جھڑپیوں سے تمہارا انعام کر دوں گا, تخت سلطنت پر بھی بٹھا دوں گا اور اپنا دامان بھی بنا دوں گا, اپنی بیٹیاں بھی تمہارے انعام دے دوں گا. ان نوجوانوں نے کہا کہ ہمارا مذہب مذہب اسلام اور تمہارا دین دین عیسائیت ہے, یہ رشتہ ہو ہی نہیں سکتا. اور دین اسلام کی محبت جو ہمارے گھروں میں بیٹھی ہوئی ہے, دل میں سمائی ہوئی ہے, کوئی طاقت اسے نکال نہیں سکتی ہے. اس لیے تم اپنی ساری آزمائشیں یہیں پر روک دو. ہم دین اسلام چھوڑ کر کے کوئی دوسرا دین قبول کرنے والے نہیں. پہلے بادشاہ نے لالچ لیا, آج پوری بہادریت کا ہم جائزہ لے لو, پوری دولتیت کا ہم جائزہ لے لو. دیکھو وہابی وہابی ہے, اور وہابی کتنے بھی پیچھے چل کے کا وہابی ہو, اگر وہابی ہے تو کوئی سنی نبی اس کے انکام میں نہیں دی جا سکتی. اگر وہ وہابی ہے کسی بھی طریقے کا وہابی ہو, اس کے ہاتھ کا پسینہ حرام ہے, مردار ہے, ناجائز ہے, کسی صورت میں مسلمان اسے کھا بھی نہیں سکتا. اب اس کے بعد اس نے یہ لالچ دیا ہے. آج کے زمانے میں وہابی کیا کرتے ہیں, بھائی صاحب آپ کی مسجد پر دلیل ہے, ہم آپ کی مسجد سے مدد کر دیں گے, سیمنٹ سے آئیے, سریا سے آئیے, کچھ اور مٹیریل سے آئیے, پیسے سے آئیے, ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے, اللہ کے گھر میں بیٹھو ذرا سا گواہی ہو. کس لیے وہ آپ نے تبدیل کرنے کے لیے, اس لیے کہ تمہاری مسجد بن جائے اور تم جو ہے وہ مسلک آلات کے مطابق اس میں اپنی نماز ادا کرو. نہیں, اعلیٰ حضرت نے اسی لیے تم کو آگاہ کیا, سونا جنگل رات تیری چائی اپنی گالی ہے, سونے والوں رات تیری جو چوروں کی رکھوالی ہے. اور جس راستے سے وہ آتے ہیں اعلیٰ حضرت سے بہت پہلے اس راستے کو بتا دیا, ہاتھ سے فاضل صاحب چلا لیں یا وہ چور بنا لے لیں, تیری بڑی کافی ہے اور تم نے نیند نکالی. خود بادشاہ نے سب سے پہلے سلطنت حکومت اور اپنی کرتیاں پیش کی, مگر جو آدمی یہ کہتا ہے میں مصطفیٰ کے نام محبت کا مست ہوں, یہ وہ نشا نہیں جسے خوشی اتار دے. اس کے سامنے مغلوں سلطنت ایک مچھر اور مکھی کی ذات سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتی ہے. بادشاہ نے کہتی کسی بھکاری سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتی ہے, اس لیے انہوں نے دونوں چیزوں کو رکار دیا اور یہ اعلان کر دیا بادشاہ کسی طرح کی حالت دینے کا کوئی حرکہ استعمال نہ کرو, مگر اسلام ہم چھوڑنے والے نہیں, کسی اور چیز میں ہم جانے والے نہیں, ارتداد ہم کو منظور ہی نہیں ہے. بادشاہ نے کہا کہ اتنا کھڑا ہے جب آپ کھڑے, تو بادشاہ نے اپنے بدرا کو اور اپنی بیمار کو اس بات کا حکم دیا ہے, بڑا بڑا ہاتھ آ جائے اور تیز آیا جائے, آگ لگا کر کے بڑا ہاتھ آگ کر دیا جائے, تیل ڈال کر کے تیل کو کھلایا جائے,
بادشاہ سے اجازت لے کر کے وزیر اس نوجوان کو لے کر کے اپنے گھر پہ جاتا ہے اور ان کے گھر پہ جاتا ہے. گھر کا معاملہ یہ ہے کہ وہ چکے ہر نوجوان اس کے گھر کا دن اور رات جو ہے وہاں ساتھ لے جاتے ہیں. اس کی ایک خوبصورت لڑکی تھی, نوجوان لڑکی تھی, اپنے حسن اور شباب کی آمادگی اس کے پورے شہر میں موجود تھی اور اسی کا اندازہ کرنے کے لیے ہمارا لڑکے اس کے آس پاس ہوا کرتے تھے. اسے اس بات کا یقین تھا اور اپنا سب کچھ قربان کر رہے ہیں. اس نوجوان کو میں لے جاؤں گا, میری گھر کی ایک رات میں اس کے ایمان کو سن لے گی, ایک رات میں اس کے ایمان کو سمجھ کر لے گی. اس یقین کے ساتھ وہ لے کے گیا تھا. لے کے جانے کے بعد ایک کمرے کو مکمل کر دیتا ہے. جب رات کا سناٹا پاری ہو جاتا ہے, رات کا اندھیرا چھا جاتا ہے, اپنی لڑکی کو کہتا ہے تم سچ جاؤ, سمجھ جاؤ کیسا بے حیا باپ ہے. تو ایک لڑکی کے پاس اپنی لڑکی کو جانے کے لیے سجا رہا ہے, سما رہا ہے, گھر پر آ رہا ہے. وزیر کی لڑکی تھی,
فوراً اسبل سے اس نے دو گھوڑے منگائے، دو گھوڑے منگائے۔ کلمہ پڑھنے کے بعد ایسا نہیں ہے کہ تم مسلمان ہو گئے تو ہم ایک ہی ساتھ چلیں گے، نہیں، ابھی تم اجنبی ہو، اس لیے تمہارا گھوڑا الگ ہوگا، میرا گھوڑا الگ ہوگا۔ اسلام ہر جگہ کا امتیاز رکھتا ہے، دو گھوڑا منگایا، ایک پر تم سوار ہو جاؤ، ایک پر ہم سوار ہوں گے۔ اب اس کے بعد رات کی تاریخی وہ دونوں گھوڑے پر سوار ہو کر کے نکلتے ہیں، بستی کو پار کرتے ہیں، اور جیسے ہی جنگل میں وہ پہنچتے ہیں، جیسے ہی بیچ کے قریب پہنچتے ہیں، پیچھے سے گھوڑوں کے ٹاپوں کی آواز سنائی دے رہی ہے، پیچھے سے کسی ڈکر کے آنے کی آواز سنائی دے رہی ہے، پیچھے سے کچھ کافلے کے آنے کی آواز سنائی دے رہی ہے۔ پہلے گھوڑوں کو یہ بات گھبرا جاتے ہیں، لیکن سچا پیچھے پیچھے مڑ کر کے دیکھتا ہے، کون یہ کام کرتا ہے، جس کا کارنامہ نیکیوں سے بھرا ہوا رہتا ہے، وہ ڈرتا نہیں ہے۔ اگر وہ کسی غلط کام کر کے چلتا تو اپنے گھوڑے کو ٹیڑھ لگاتا اور تیزی سے بھاگنے کی کوشش کرتا، لیکن اسے معلوم تھا کہ میں کوئی غلط کام نہیں کر رہا ہوں اور کوئی غلط کام کر کے نہیں آیا ہوں، اس لیے رک جاتا ہے اور پیچھے مڑ کر کے دیکھتا ہے تو آنے والا کوئی اور نہیں ہے، وہ قافلہ کوئی اور نہیں ہے، وہ قافلہ وہی ہے۔ یہ ایک مثال تھی، مگر یہ حقیقت ہے کہ جب ظلم کے بالوں پر آتے ہیں تو سمجھ جائیے کہ اب اسے پابندی خاک ہونا ہے۔ سنسار بجلی کی یہ وہ سن ہے کہ بہت سے صحابہ کرام اس کے بعد آنے والے فتنے سے پناہ مانگتے تھے۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی جو رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ایسے جلیل الشان صحابی ہیں کہ ایمان کو لائے سنسار بجلی میں، مگر سب سے زیادہ آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار گہروار سے حدیثوں کا ذخیرہ آپ نے پکڑا لیا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے تھے، اللہ انی اعوذ بک من رأس صدیق و حمایت صبیان، اے اللہ میں سنسار ہجری اور لونڈوں کی حکومت سے پناہ مانگتا ہوں۔ کیا مطلب اس کا؟ مطلب اس کا یہ ہے کہ حضرت سیدنا امام حسین امام علی مقام علی ندی علیہ السلام میدان کربلا میں جو شہادت کا جام نوش فرما رہے ہیں اور آپ کو جو شہادت ملی ہے یہ یکایک نہیں ہوا ہے، اچانک نہیں ہوا ہے، آپ کی شہادت کا چرچا تو آپ کی پیدائش مبارکہ سے لے کر کے آپ کی شہادت تک ہوتا ہے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی شہادت دے دی گئی اور اس بات کا علم عطا کر دیا گیا، یہاں تک کہ مقتل کی مٹی لا کر دے دی گئی، سب کچھ تو بتا دیا گیا۔ اس لیے صحابہ جانتے تھے کہ سنسار ہجری کے بعد اکسٹھ ہجری جو آنے والی ہے اس میں مارکہ ہوگا، مگر اس کا مقدمہ سنسار ہجری کے اخیر ہی میں شروع ہو جائے گا اور ہوتا وہی ہے۔ رجب سنسار ہجری میں جب امیر المومنین سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہوتا ہے، یزید پلیم اس تخت پر بیٹھتا ہے اور بیٹھنے کے بعد
اس نے سب سے پہلا جو کام کیا ہے وہ یہ ہے کہ مدینہ طیبہ اور مکہ معظمہ کے گورنروں کو سب سے پہلے اپنا پیغام بھیجا کہ مدینہ طیبہ میں حضرت حسین ابن علی، عبداللہ ابن زبیر، عبداللہ ابن عمر، ان جیسے لوگوں سے میری بیعت کی جائے. اب یہاں پر ایک بات کا اور میں خلاصہ کر لوں، بہت غور سے توجہ سے میری بات کو سماعت کیجیے گا. بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے یزید پلیب کو اپنے تخت خلافت پر بٹھایا تھا، اسے خلیفہ بنایا تھا. یہ آپ کو سنتے ہیں لیکن یہ حقیقت کے بالکل خلاف ہے. سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے یزید کو خلیفہ نہیں بنایا تھا، اور بناتے ویسے کہ جب حضرت سیدنا امام حسن مصطفیٰ رضی اللہ تعالیٰ اپنی خلافت ان کو سونپ رہے تھے، اس میں پہلی شرط یہی تھی کہ اگر آپ کا وصال ہو جائے تو آپ اپنے طور پر کسی کو خلیفہ منتخب نہیں کریں گے، وہ خلافت پلٹ کر کے ہماری طرف آئیں گے. اس لیے حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ صحابی ہیں، اس کے خلاف وہ نہیں کر سکتے، صحابی ہیں وہ، اس کے خلاف وہ نہیں کر سکتے، اور اس کے خلاف انہوں نے کیا بھی نہیں ہے. اب انہوں نے اس کے خلاف نہیں کیا ہے، اور یزید جو بیعت دینا شروع کیا ہے، یزید کی بیعت ہی یہ بتا رہی ہے کہ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے اسے خلیفہ نہیں بنایا ہے. کیسے؟ اصول آپ اٹھائیے، تاریخ کی کتابوں کو پڑھیے. رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی ظاہری حیات مبارکہ میں بہت سے اشارات کے ذریعے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا نائب متعین فرما دیا، یہاں تک کہ نماز کی امامت بھی عطا فرمائی، حج کا امیر بھی آپ کو بنایا. ان تمام چیزوں سے اشارہ اس بات کی طرف مسلمانوں کو دے دیا کہ میرے بعد مسلمانوں کا جو امیر ہوگا اور امور سلطنت اور امور اسلام کو جو انجام دے گا وہ ابو بکر ہوں گے، ابو بکر ان کے مقام پر ہوں گے. یہی صرف نہیں ہے، یہاں تک کہ آنے والے نے جب آپ کی بارگاہ میں آ کر کے پوچھا، ایک عورت آتی ہے، یا رسول اللہ میں آپ کے دربار میں آتی ہوں صدقہ کی رقم لے کر کے اور دوسرے اپنے کاموں کو لے کر کے، یا رسول اللہ اگر میں آپ کو نہ پاؤں تو کسی پاس جاؤں؟ ان لم اجد منک، یا رسول اللہ اگر میں آپ کو نہ پاؤں تو کہاں جاؤں؟ میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ابو بکر کے پاس جانا. تو یہی اشارہ دے رہا ہے کہ میرے بعد مسلمانوں کا جو امیر ہوگا اور میرا جو خلیفہ ہوگا وہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں گے. مگر پورے طور پر جو دستور ہے خلیفہ بنانے کا، ایسے میرے آقا نے نہیں بنایا تھا، تو میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری پردہ فرمانے کے بعد سب سے پہلے اجلہ صحابہ کرام نے مل کر کے میٹنگ کی، اور اس میں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت شروع کی. صفیفہ بنو قاعدہ میں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت دی جانے لگی، اور الحمدللہ مختصر سے عرصے میں سارے صحابہ نے اور سارے مسلمانوں نے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کر کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جانشین اور خلیفہ انہیں تصدیق کر لیا، اور خلافت کے طور پر وہ اسلام کی عمر انجام دینے لگے. اب اس کے بعد یہاں بیعت ہوئی نا، اب اس کے بعد جب حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال کا وقت قریب آیا اور لوگ اب سوچنے لگے کہ ان کے بعد خلیفہ کون ہوگا، مگر حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ظاہری حیات پاک میں
حضرت سیدنا عمر بن خطاب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ نامزد کروا دیا ہے کہ نہیں ہے؟ مولانا توفیق صاحب سیدنا عمر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلیفہ انہیں منتخب کروا دیا اور یہ اعلان کر دیا کہ میں نے اپنی صاحب رائے کے مطابق اللہ کی ہوئے زمین پر سب سے اچھے انسان کو تمہارا خلیفہ اور امیر مقرر کیا ہے۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے وصال کے بعد مجھے آپ کوئی ایک تاریخ بتا دیجیے کہ حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کی بیعت دی گئی ہو۔ نقطے کو سمجھیے گا، سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کی بیعت نہیں لی گئی۔ جیسے ہی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کا وصال ہوا ویسے ہی عمر فاروق اعظم خلیفہ ہو گئے اور فوراً خلیفہ ہو کر کے آپ امور سلطنت اسلامیہ کو انجام دینے لگے۔ مطلب کیا ہوا؟ اگر پہلے سے پیش رو خلیفہ اپنے مفاد کے کو خلیفہ منتخب کرتے اس کے لیے بیعت نہیں کی جاتی ہے، اور جب منتخب نہ کرے اور مسلمانوں کی عام رائے پر اسے چھوڑ دے تب تک جب اس کے بعد بیعت دی جاتی ہے۔ ایک سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کا خلیفہ متعین فرمایا، آپ کے ہاتھ پر بیعت دی نہیں گئی، سارے مسلمانوں نے آپ کے اس فیصلے کو منظور کر دیے گئے، خلیفہ نے تسلیم کیا۔ اس کے بعد حضرت سیدنا عثمان غنی کے بارے میں آپ دیکھیں بیعت دی گئی ہے، ولایۃ کائنات کے بارے میں بیعت دی گئی ہے۔ آپ دیکھیں کہ جس کو خلیفہ پہلے سے متعین کیا اس کی بیعت نہیں لی جاتی ہے، اور جس کو خلیفہ نہیں متعین کیا جاتا ہے اور مسلمانوں کی عام رائے پر چھوڑ دیا جاتا ہے اس کی بیعت لی جاتی ہے۔ میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ اگر سیدنا عثمان نے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے خلیفہ متعین کیا ہوتا پھر بیعت کی کیا ضرورت؟ خدا کی قسم پورے مخالفین میں اور پورے رافضیوں میں اور پورے رافضی قتل لوگوں میں اس بات کا جواب ہو تو جانے دیں، ہو تو جانے دیں۔ اور نظریہ اس کا دیکھیے، اس کے ذہن میں جو گندی پلاننگ پہلے سے چل رہی تھی وہ بیٹھتے ہی، ارے تو ملک کے شام میں بیٹھ رہا ہے تو وہاں نہ خلیفہ لے بیعت دے گا، وہاں بیعت پہلے نہیں دے رہا ہے، سیدھے آرڈر جاری کر رہا ہے مدینہ طیبہ میں حسین ابن علی، عبداللہ ابن زبیر اور عبداللہ ابن عمر سے بیعت پہلے لی جائے، اور مکہ معظمہ میں جو دوسرے صحابہ ان سے بیعت لی جائے، جابر عبداللہ وغیرہ ان سے بیعت لی جائے، اس طریقے سے فرمان جاری کر دیا۔ بارہا فرمان اس کا جاری ہو گیا، اس نامکار کا فرمان آتے ہی مدینہ طیبہ کا جو گورنر تھا ولی بن عقبہ، فطرتاً وہ نیک تھا، اور ایسے وقت میں اس نے سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور سیدنا عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے دربار میں بلایا آدمی بھیج کر کے، کہ ایسے وقت میں وہ لوگوں سے ملاقاتیں نہیں کرتا، اس لیے جیسے ہی ولید ابن عقبہ کا قاصد آیا تو ولید کا قاصد جیسے ہی آیا اور اس نے کہا کہ گورنر نے بلایا ہے، تو اس وقت حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت سیدنا عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ دونوں مسجد نبوی شریف ہی میں تھے، فوراً سیدنا امام حسین امام عالی مقام علیہ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ایسے وقت میں امیر نے بلایا ہے جس وقت وہ لوگوں سے ملاقات کرتے ہی نہیں ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ امیر معاویہ وصال کر گئے۔ فراست ایمانی، کوئی خبر نہیں آئی ہے آپ کے پاس، کوئی میسج نہیں آیا آپ کے پاس، امام حسین نے فراست سے جان لیا کہ حضرت امیر معاویہ کا وصال ہو گیا ہے، اور یزید کی طرف سے کوئی حکم آیا ہے، صرف یہی نہیں کہ وصال ہو گیا ہے، ساتھ ساتھ یہ بھی گفتگو ہو رہی ہے یزید کی طرف سے کچھ آیا ہے، آپ کیا کرتے ہیں اس معاملے میں؟ سیدنا عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ
فرماتے ہیں ابھی تو میں نہیں آؤں گا ملنے کے لیے، ان کو ملنا تھا نہیں، ان کو ملنا تھا بھی نہیں. سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے بلایا ہے تو میں جاؤں گا. اہل بیت محبت کا طرز زندگی تو دیکھو، مسلمانوں کا وہ امیر ہے اور امیر کی اطاعت رعایا پر ضروری ہوا کرتی ہے. اہل بیت کوئی موقع جو ہے وہ شریعت پر عمل کا چھوڑتے نہیں ہیں، اسی لیے تو اہل بیت ہے، اسی لیے وہ نبی کے شہزادے ہیں. نبی کا شہزادہ شریعت کے خلاف فتوا نہیں دیتا ہے، نبی کا جو شہزادہ ہوتا ہے گردن کٹا دیتا ہے لیکن شریعت کو ہمیشہ معمول رکھتا ہے. مطلب تمہارے کتنے ملک تھے یار، وہاں تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ اگر بیعت کر لیتے معاذ اللہ تو پورا تخت انہیں کے ہاتھ میں، انہیں قدموں میں ہوتا. چلو نبی پر اعتماد کر کے سمجھ آ گیا ہے کہ بھارتیوں کا حکم نرم کرتے کرتے سارے صحابہ کرام کی قربانی پر پانی پھیر دیا تم نے. مسئلہ دینیا میں اور دین کے معاملے میں عمر کا کوئی لحاظ نہیں ہمارے نزدیک. جو بڑا ہے وہ بڑا ہے، لیکن اگر دین کے مسئلے میں توڑ مروڑ کر کے اسلام اور مذہب کی تصویر کو اگر وہ بدل رہا ہے تو خدا کی قسم مذہب کی تصویر تو نہیں بدلے گی لیکن اس کی تصویر لوگوں کے سامنے ضرور ہے. اور الحمدللہ جب تک مسلک اعلی حضرت کے دیار علم زمین پر رہیں گے کسی کی مجال نہیں ہے کہ صحابہ کرام کی خدمات پر اور ان کی قائم کردہ بنیادوں میں وہ کر قربانی ڈال کر نکل جائے، ایسا نہیں ہو سکتا ہے. وہ کر قربانی نکال کے خود دے کے جانا پڑے گا. اعلی حضرت امام سنت رضی اللہ تعالیٰ نے ایسے پرفتن دور میں ہم سب کے ایمان اور عقیدے کی حفاظت کی ہے، دین مصطفیٰ کو بچایا ہے، شریعت مصطفیٰ کو بچایا ہے کہ جہاں چاروں طرف سے تیر پر حملہ ہو رہا تھا، نبی کی عظمت پر حملہ ہو رہا تھا، آپ کے عاشقوں پر حملہ ہو رہا تھا، نبی کے دین پر حملہ ہو رہا تھا، نبی کے اختیار پر حملہ ہو رہا تھا، آپ کے لیے بیت پر حملہ ہو رہا تھا، نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے مالک المختار ہونے پر حملہ ہو رہا تھا، نبی کے شاگرد کے جگہ ہونے پر حملہ ہو رہا تھا. مگر میں جتنا یہ رضا کی نظر کی مار ہے، یہ آدمی کے سینے میں مار ہے، اسے جانے دونوں کا مار ہے کہ یہ مار بار سے پار ہے. ان کے رضا ہے تم میرے بار بہت بار آدت کا جو خیر منائے نشر کریں. اس امام احمد رضا کے مسلک کے ماننے والے ہم ہیں، اس لیے وقت ہے اپنے شریعت کو توڑنے مروڑنے والے اس فوج سے رجوع کر لو. آپ یہ کسی میں ہے ورنہ نسبتیں کام نہیں آئیں گی. نسبتوں کا احترام جیسے سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے ایسے کرنا سیکھو. نسبتوں کا احترام جدید کے دربار میں جیسے حضرت سیدنا امام زین العابدین نے کرنا سکھایا ہے ایسے کرو. نسبتوں کا احترام سیدہ زینب نے جدید کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر کے جیسے کیا ہے ویسے کرو. سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ یہ بھی فرما رہے ہیں کہ یزید کی طرف سے کوئی حکم آیا ہے، اس لیے میں جاؤں گا اور اس طور پر جاؤں گا کہ اپنے کچھ نوجوانوں کو میں ساتھ رکھوں گا. اور وہی آپ نے کیا کہ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ اپنے کچھ نوجوانوں کو ساتھ لے کر کے گئے اور گورنر ہاؤس کے دروازے پر جا کر نوجوانوں سے فرمایا تم لوگ یہیں کھڑے رہو، اندر نہیں ہونا. ہاں البتہ میری آواز بلند ہوتی ہوئی تمہیں سنائی دے تو تم اندر آ جانا، اور اگر اندر سے آواز بلند ہوتی ہوئی نہ سنائی دے تو تم لوگ اپنے یہیں پر کھڑے رہنا اور جب تک میں باہر نہ نکلوں دروازہ چھوڑ کر کے تم جانا. سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے کہ وہ ساتھی جانے والے کہاں، ارے اس نے ساتھ پکڑ لیا حضور آپ کے قدموں میں جانے شہادت کو کرنا ہے، پیچھے کہاں جانے والے ہیں.
ڈٹے رہے. بالآخر وہی ہوا جس کا خدشہ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تھا. ولید نے کہا کہ حضرت امیر معاویہ کا وصال ہو گیا, تو چونکہ وہ گورنر ہے اس لیے سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تعزیت پیش کی. اور پھر اس کے بعد گورنر نے کہا کہ ولید کی طرف سے بیعت کا مطالبہ آیا ہے. تو حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ مجھ جیسے آدمی سے بند کمرے میں بیعت نہیں کی جانی چاہیے. امیر معاویہ کا وصال ہوا ہے, آپ آئیے مجمع عام میں اس کا اعلان کیجئے اور اس کے بعد جو کرنا ہے آپ کیجئے, جسے بیعت کرنا ہوگا کرے گا, جسے نہیں کرنا ہوگا نہیں کرے گا. پھر اس کے بعد ایک مرغوز وہاں کا موجود تھا مروان, جس کے بارے میں کہا گیا ہوا وزق ابن الوزق, یہ گرگٹ کا بچہ دے کے اس نے ولید کو ابھارنا اور اکسانا چاہا اور کہا کہ اے ولید, اگر اس وقت تم نے حسین ابن علی سے بیعت نہیں کی اور انہوں نے اگر یزید کی بیعت سے ابھی انکار کر دیا, پھر اس کے بعد حسین کے اوپر تم قابو نہ پا سکے. ولید نے کہا قابو پاؤں نہ پاؤں لیکن میں زبردستی اس بیعت نہیں لینے والا. بہرحال دونوں کے درمیان کچھ گفتگو ہوئی. اس کے بعد سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں سے واپس آئے. جب واپس آ گئے دن کا سورج نکلا, دن میں جو آپ کی مصروفیات کی تھی. پھر اس کے بعد ولید نے اپنا قاصد بھیجا کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا جائے. حضرت سیدنا عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نکل گئے مکہ معظمہ, ملاقات انہوں نے نہیں کی مریض سے, مگر سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب دوبارہ بلایا تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ جاؤ, ابھی میں فری نہیں ہوں, فرصت میں نہیں ہوں, جب فرصت ملے گی تو میں دیکھوں گا, وعدہ نہیں فرمایا کہ آؤں گا, جب میں فرصت میں ہوں گا تو دیکھوں گا. اس کے بعد آپ نے یہ سمجھ لیا کہ اب مدینہ طیبہ میں رہنا اور مدینہ طیبہ کی یہ سرزمین ہمارے لیے تنگ کی جا رہی ہے. سیدنا امام حسین امام علی مقام علی علیہ السلام فوراً اپنے گھر کی عورتوں کو اپنے کنبے چھوٹے موٹے کنبے کو تیار کرتے ہیں اور صحیح طور پر آمادہ کر رہے ہیں کہ اے میرے گھر کے لوگوں, مدینہ طیبہ میں اب ہمارا رہنا آسان نہیں ہے, اس لیے تم لوگ سامان تجارت اور سامان سفر تیار کرو اور یہاں سے ہجرت کرنے کے لیے تم لوگ تیاری کرو. میں آقائے کریم نانائے مقرم کی بارگاہ میں حاضری دے کر کے آتا ہوں, ادھر گھر کے لوگوں کو سامان تیار کرنے کے لیے سیدنا امام علی مقام حضرت علیہ السلام دے جاتے ہیں, گھر کے اندر رفتہ سفر باندھا جا رہا ہے, گھر کے اندر ساز و سامان تیار کیے جا رہے ہیں, گھر کے اندر مدینہ چھوڑنے کی تیاری کی جا رہی ہے, اور ادھر نبی کا نواسا, انہیں نبی جھونکتے تھے, انہیں نبی جھوستے تھے, انہیں نبی سنگتے تھے, وہ نبی کا نواسا رسول محترم اپنے نانا جان کی بارگاہ میں حاضر ہو رہا ہے. اب آپ اس کیفیت کا تصورات کے انداز میں اندازہ لگائیں کہ سیدنا امام حسین علیہ السلام جب اپنے نانا مقدس کی بارگاہ میں حاضر ہوئے ہوں گے, اپنے نانا جان کی بارگاہ میں حاضر ہوئے ہوں گے, اس وقت رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت کبھی ہرگز کا نہیں ہوگی. اس نواسے کو کبھی اپنے دوشے برابر کرنا, وہ دوشے مبارک پر سوار کیا کرتے تھے اور کبھی اپنی پیٹھ مبارک پر سوار کیا کرتے تھے, کبھی پیسے کے حالت میں آ کر کے وہ نواسا مسل رہا ہے اپنے نانا جان کی بارگاہ میں. آج وہی نواسا اپنے نانا جان کی بارگاہ میں حاضر ہو رہا ہے, تو اس لیے چمکایا جا رہا تھا کہ کبھی چھوڑنا نہیں ہے, لیکن آج جوانی کے بعد آج یہ ہو رہا ہے کہ اسے گلے سے لگایا جا رہا تھا, اسے آنکھوں میں لگایا جا رہا تھا, جس کے لب پر دم آئے تو کر رہے تھے, جس کے لب پر دم آئے تو اوپر چوس رہے تھے, جس کی زبان کو زبانی کے اوپر چوس رہی تھی, آج وہ نبی کا سہارا نبی کے دربار میں حاضر ہوا ہے. اب کیا کہا ہوگا اس کو آپ تصورات میں جا کے سوچیے گا, مگر اتنا ضرور کہا ہے کہ یا رسول اللہ
یا رسول اللہ مجھے سفر کی اجازت فراہم فرما دیں، یا رسول اللہ اپنے بناتے کو مدینہ طیبہ کی جانے کی اجازت فراہم فرمائیں۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار نبوت سے سیدنا حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ اپنی خود دبائی ہوئی آنکھوں کو لے کر کے واپس آتے ہیں، اور اس کے بعد اپنے چھوٹے موٹے گھوم میں چھوڑے سے سات و سامان کو لے کر کے سواری پر سوار ہوتے ہیں، مدینہ طیبہ سے نکلتے ہیں، مکہ معظمہ کی جانے جا رہے ہیں۔ مکہ معظمہ جاتے جاتے بھی آپ کے بھائی حضرت حسن سے انتہائی رضی اللہ کرتے ہیں، اے میرے بھائی آپ مدینہ چھوڑ رہے ہیں، چھوڑ تو رہے ہیں مگر میں اللہ کا واسطہ دے تو نہیں دیتا ہوں کہ مدینہ چھوڑ رہے ہیں، مگر مکہ معظمہ میں کام فرما لیجیے گا، مکہ سے آگے مت بڑھیے گا، اس سے آگے سفر کا ارادہ مت کیجیے گا، مکہ معظمہ ہی میں کام فرمائیے گا۔ میں بھی پیچھے سے آتا ہوں، مکہ معظمہ پہنچے ہیں، مکہ معظمہ پہنچنے کے بعد مکہ کے لوگوں کی باتیں چل گئی ہیں، نبی کا لباسا ہمارے شہر میں آیا ہے، نبی کا شہزادہ ہمارے شہر میں آیا ہے، لوگ عزت و وقار سے آپ کی بارگاہ میں آ کر کے نیازیں حاصل کر رہے ہیں، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے آنے پر خوشی کا اظہار کر رہے ہیں، وہیں پر حضرت عبداللہ ابن عباس بھی ہیں، وہیں پر عبداللہ ابن زبیر بھی ہیں، وہیں پر حضرت واقعہ لیتی بھی ہیں، اور دوسرے صحابہ کرام بھی ہیں، اور ایک نبی کے نبی کے شہزادے کی بارگاہ میں آ رہا ہے، اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ سے اپنی محبتوں کا اظہار کر رہا ہے، اپنے عقیدتوں کو نثابت کرتا جا رہا ہے۔ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ وہاں پر ہیں، لیکن وہاں رہ کر کے آپ کا یہ ارادہ نہیں ہے کہ میں مکے میں رہوں گا، آپ کا ارادہ یہی ہے کہ میں آگے بڑھتا جاؤں گا، میں آگے بڑھتا جاؤں گا۔ جب آپ کے ارادے سے یہ صحابہ کرام واقف ہو گئے کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ مدینہ طیبہ میں نہیں، میں مکہ معظمہ میں کام نہیں فرمائیں گے، کیوں کام نہیں فرمائیں گے؟ اس لیے کہ جیسے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ مکہ معظمہ پہنچے ہیں، ادھر کوفیوں کو معلوم ہو گیا ہے کہ امام حسین نے یزید کی وجہ سے انکار کر دیا ہے، مدینہ طیبہ سے مائگریٹ کر کے مکہ معظمہ کو پہنچ چکے ہیں، اس لیے انہوں نے موقع کو غنیمت جانا اور اس کے بعد خط پہ خط لکھنا شروع کر دیا، لیٹر پہ لکھنا شروع کر دیا، ہدیوں پر ہدیہ ڈالنا شروع کر دی۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے دربار بہار میں کوفیوں کی طرف سے ایک دو دس بیس نہیں نہ جانے سینکڑوں کی تعداد میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے دربار میں یہ ہدیہ پیش کی جا رہی ہیں، اے نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے نوازے، اے علی آپ آئے سیدنا علی مرتضیٰ کے شہزادے، ہم لوگ یہاں پر رمضان کی تشریف کے پیچھے نماز نہیں پڑھ رہے ہیں، نماز عید بھی نہیں پڑھ رہے ہیں، اس کے لیے نماز امام بھی شریف نہیں ہو رہے ہیں، اس لیے کہ مریض کی طرح سے وہ امیر ہے، جہاں سے وہ گورنر ہے، ہم اس کی ابتدا میں نماز نہیں پڑھ رہے ہیں، ہم آپ کے آنے کا انتظار کر رہے ہیں، آپ آئیے ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے، ہم آپ پر اپنی جان و مال کو قربان کریں گے، آپ آ جائیے ہم آپ کے بارگاہ میں اب غلامانہ انداز میں پیش کر رہے ہیں، پیش کر کے آپ کی خدمت انجام دیں گے۔ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے دربار میں 150 سے زیادہ خطوط آ گئے کوفیوں کی جانب سے، اب ان خطوط کو دیکھنے کے بعد سیدنا امام حسین امام علی مقام حضرت علیہ السلام ارادہ کر لیتے ہیں، اور وہ بھی ارادے مصمم کر لیتے ہیں کہ اب مجھے مکہ معظمہ سے کوفے کی جانب روانہ ہونا ہے، میں جاؤں گا۔ اب آپ کے جب اس سفر کا علم ہوا ہے کہ سارے لوگ آ رہے ہیں، چاہے عبداللہ ابن عمر ہوں، چاہے عبداللہ ابن عباس ہوں، چاہے عبداللہ ابن زبیر ہوں، اور چاہے دوسرے صحابہ ہوں، یہاں تک کہ وہاں کا جو امیر ہے اور گورنر ہے، وہ گورنر اور اس کے بھائی تک کی رائے اور یہی ان کا نظریہ ہے کہ امام حسین یہیں پر رہے، اور دوسرے لوگوں کا نظریہ یہاں تک کہ عبداللہ ابن زبیر نے کہا کہ آپ یہیں پر اپنی بیعت کا اعلان کر دیں گے اور لوگوں کو میں کرنا سے کروں گا، اور اس طریقے سے آپ یہیں پر حکومت بنا کر کے یہیں آپ تک کے سطر سجائیں گے۔ مگر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے آپ شاہ فرماتے ہیں، ان لوگوں نے اتنی کرتیاں بھیج دی ہیں، اتنے خطوط بھیج دیے ہیں، ان لوگوں نے کہا کہ سب کے باوجود کیا آپ کو معلوم نہیں ہے کہ یہ وہی عراقی اور کوفی ہیں جنہوں نے آپ کے والد ماجد مولا کائنات علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ کو دھوکے سے شہید کیا ہے، یہ وہی کوفی ہیں جنہوں نے آپ کے برادر مقرر امام حسن مصطفیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب انہوں نے جو ہے زہر دیا ہے اور ان کے اوپر ظلم و مظالم کے پہاڑ توڑے ہیں۔ اس لیے اے امام، اے نبی کے شہزادے، نبی کا واسطہ، آپ مکہ چھوڑ کر کے نہ جائیں۔ یہاں پر میں بتا دوں کہ حضرت سیدنا سلو الفاضل علامہ نعیم الدین مراد آبادی علی رحمت الباب نے بڑے فتح کی بات کہی ہے کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں صحابہ بھی آ کر کے اپنا عقیدہ پیش کر رہے ہیں، تابعین بھی آ کر کے عقیدہ پیش کر رہے ہیں، اور بڑے بڑے اولوالعزم و شان اور
ہوگا تو یہ کفی ہے. اگر پروردگار عالم کی بارگاہ میں یہ عرض کر دیں گے اور یہ شکایت کر لیں گے پروردگار ہم نے تم ہم تو مجبور تھے یقین کی بات کرنے پر, اس لیے ہم نے حسین کو پکارا تھا, ہم نے حسین کو آواز دی تھی, ہم نے حسین کو دست پر ہم نے حسین کو اپنے اپنے ہاتھ اپنے ہاتھ اپنے ہاتھ پہ دینے کے لیے علی کا پیش کر دیا تھا. ہمارے امام حسین ہماری حمایت کے لیے نہیں آئے, ہمارے دست پر ہمارے دست کو پکڑنے کے لیے نہیں آئے, ہماری مدد کے لیے نہیں آئے, تو ہم مجبور ہو کر کے ہم نے یقین کی بیعت کی ہے. اس لیے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ مصر تھے اس بات پر کہ میں کوفہ جاؤں گا, اس لیے کہ اللہ کے دربار میں میرے پاس کوئی اور بہانہ نہیں ہے, کوئی اور ایسا ہیلا نہیں ہے جو رب کی بارگاہ میں پیش کر کے میں تم کو دوست ہو سکوں گا, اس لیے میں جاؤں گا یہاں تک کہ دنیا کے چاروں کونے سے لوگ حج بیت اللہ کے لیے مکہ معظمہ آ رہے ہیں, اور حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ ذی الحجہ کی 7 تاریخ کو جب لوگ منیٰ کا رخ کرنے والے ہوتے ہیں, 8 تاریخ کو 7 تاریخ کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ مکہ معظمہ کو چھوڑتے ہیں اور اپنے چند نفری قافلے کو لے کر کے کوفہ کے راستے پر آ جاتے ہیں. کوفہ کے راستے پر آنا تھا, کہیں جعفر بن عبداللہ جعفر بن عبداللہ جعفر طیار بھی آ رہے ہیں, ان کے بیٹے اور محمد بھی آ رہے ہیں, راستے میں برکت شاید بھی مل رہے ہیں, راستے میں عبداللہ نے اور ہم عبداللہ کی موتی بھی مل رہے ہیں, تو ہے اس میں قید مل رہے ہیں اور ہے کو ہی کر رہا ہے. برکت شاید نے کہا تھا اے نواز مصطفیٰ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کوفے کو جا رہا ہوں. کس لیے جا رہے ہیں؟ ان لوگوں نے اپنی عرضیاں بھیجی ہیں اس لیے جا رہا ہوں. وہاں سے کہا ہے اے رسول اللہ آپ کو معلوم ہے کہ ان کا دل تو آپ کی طرف ہے مگر تلواریں بڑی عمریا کے ساتھ ہیں, وہ آپ کے ساتھ دگا کریں گے, وہ آپ کو دھوکہ دیں گے, وہ آپ کو بے آب و بیان میدان میں اتار اتار کر کے بھوکے اور پیاسے تک کر کے مولا کی راہ میں شہید کریں گے, اس لیے آپ وہاں پہ نہ جائیں. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ آپ دے رہے ہیں نہیں کسی بنا الا ما کتب اللہ لنا, اللہ نے میرے لیے جو مقدر کر دیا ہے وہ ہو کر رہے گا مگر میں ان کی عرضیوں کو ٹھکرا نہیں سکتا, میں جاؤں گا. امام حسین کا قدم بڑھتا جا رہا ہے بڑھتا جا رہا ہے. میں بیچ کے بہت سارے واقعات کو اس لیے روک رہا ہوں کہ سارے واقعات کو بیان میں کروں تو شاید رات گزر جائے گی, واقعہ پورا نہیں ہوگا, اور آپ حضرات کو سننے والے کہیں گے مولانا نے یہ چھوڑ دیا, مولانا نے وہ چھوڑ دیا, مولانا نے وہ چھوڑ دیا. میں کچھ چھوڑ نہیں رہا ہوں, میں جا رہا ہوں کہ کچھ باتیں آپ کے واقعاتی طور پر کیونکہ باپو کا حکم ہے اس لیے میں بیان کروں, ورنہ جس وقت وہ ہے کہ ہم اپنے عقیدے اور نظریے کی بات کریں, اپنے مسلک پر جمے رہنے کی بات کریں. بہرحال کوفے کی طرف بڑھتے جا رہے ہیں, اسی بیچ میں آپ نے وہاں کے حالات کا جائزہ لینے کے لیے اپنے بھائی کرتے اسے بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ کو بھیجا تھا, تو جا کر کے وہاں پہ جا کے شہادت حاصل لیتے ہیں. جبکہ بدرتی کے ساتھ ان لوگوں نے وہاں اسے بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ کو شہید کیا. وہ ہیں ان کے چمن کے چمنگن ہیں ان میں پھول, حضرت محمد ابراہیم کو بھی ان ظالموں نے نہیں پکڑا اور ان کے پیتر کو ان کے پتر کو ان کے تر آدمی سے جدا کر دیا ہے. جب ایسے حالات پیدا ہو چکے ہیں ایسے ماحول میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کو بڑھنا نہیں چاہیے تھا لیکن بڑھ رہے ہیں. کیوں بڑھ رہے ہیں؟ اس لیے کہ پیارے آقا سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دربارے کو ہر بار میں جبریل نے بھی آ کر کے یہ خبر دے دیتی, میکائیل نے بھی آ کر خبر دے دیتی, دوسرے فرشتوں نے بھی آ کر دے دیتی کہ جس بچے کو آپ سن رہے ہیں جس بچے کو آپ سن رہے ہیں بچہ ایک دن میدان کربلا میں ہوگا اور کیا رہ کر کے شہید ہونے والا ہے, آپ کے دین کی حفاظت کے لیے اپنی جان جانے آپ کی سپرد کرنے والا ہے. اس لیے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ جا نہیں رہے ہیں بلکہ شہادت دیے جا رہی ہے, شہادت بھی دی جا رہی ہے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ اس مقام پر پہنچے ہیں جہاں پر کہ آپ کو اس بات کا علم ہوتا ہے کہ مسلم بن عقیل شہید کر دیے گئے ہیں. اب وہاں پر لوگوں نے مشورہ دیا کہ مسلم بن عقیل شہید کر دیے گئے, ان کی دعویٰ بازی سامنے آ چکی ہے, ان کی مکاریاں اور ان کی دھوکہ بازیاں سامنے آ چکی ہیں, اس لیے آپ رب ہیں. لیکن جب آپ کے سامنے یہ بات آ رہی ہے تو مسلم بن عقیل کے دوسرے بھائیوں اور ان کے فرزندوں نے کہا کہ جب میرا باپ نہیں رہا دنیا میں, جب میرا بھائی دنیا میں نہیں رہا ہے تو ہم رہ کے کیا کریں گے؟ مسلم کا بدلہ بدلا ہم لیں گے, مسلم بن عقیل کے جان کا بدلا ہم لیں گے, اس لیے ہم واپس جانے والے نہیں ہیں. یہ وہ مجاہدین نہیں ہیں جو لوگوں کو پھر دکھائیں بلکہ اپنا سینہ پیش کریں گے. یہاں تک کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت مسلم کر لیا, آپ کے ساتھیوں نے مسلم کر لیا, تو اس بات کا پورا تمام ہو گیا, معاملہ جب تمام ہو چکا ہے تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ ایک رات کا
آپ فرماتے ہیں میرے لوگوں مبارکہ یہاں تک پہنچ چکا ہے, خوبیوں کی طرف سے ایسی ایسی خبر آ چکی ہے, اس لیے راستے میں جتنے لوگ صاف ہو چکے تھے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے ان سبوں سے حقیقت واقعہ کو سامنے رکھتے ہوئے ارشاد فرما دیا کہ میں تو جاؤں گا, اس لیے آپ کو حضرات کو اس بات کا اختیار ہے, اگر آپ لوگ یہیں سے واپس چلے جاتے ہیں میں اپنے شراب کے اپنے خیمے کی شراب کو بجھا دیتا ہوں, جس کو چلا جانا ہے وہ چلا جائے, مجھے کسی طرح کا کوئی غم نہیں ہوگا, مجھے کوئی شکایت نہیں ہوگی, وہ چلا جائے اور جس کو میرے ساتھ چلا ہے وہ ساتھ جائے. کچھ لوگ تو پھر چلے گئے لیکن آپ کے دل میں شراب انداز ہے اور دوسرے آپ کے قدموں پر نثار ہونے کا جو جذبہ لے کر کے آپ کے ساتھ ہوئے تھے, ان لوگوں نے کہا کہ ہاں سب سے پہلے آپ کے قدم مبارک پر ہماری جان جائے گی, اس کے بعد ساتھ انہوں نے نمازیں پڑھی. اب اس کے بعد پھر قافلہ آگے بڑھتا ہے, کئی ایک جگہ پڑاؤ ڈالا جاتا ہے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے بلاسے خود سے پوچھا کہ تم کیوں میرا پیچھا کر رہے ہو, کیوں پیچھا کر رہے ہو؟ اس نے کہا کہ عمر بن سعد نے مجھے, عبید اللہ بن زیاد نے مجھے اتنا لشکر دے کر بھیجا ہے, عبید اللہ بن زیاد نے مجھے لشکر بھیجا کر بھیجا ہے کہ جاؤ ان کا محاصرہ کرو, محاصرہ کرو, اور اگر وہ یزید کے دربار میں جائیں تو وہاں لے جاؤ, میرے دربار میں آئیں میرے دربار میں لے آؤ, مگر انہیں واپس پر جانے دینا. وہ وقت بھی آیا کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فداکاروں نے کہا کہ یہ لشکر جو 1000 کا ہے یہ ہمارے مقابلے میں کم ہے, لگتا تھا نا کہاں کم ہے, یہاں اس سے مقابلہ کر لینا آسان ہے بہ نسبت اس کے جو اس کے بعد فوج آنے والی ہے. مگر امام حسین رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ پہل ہمیں نہیں کرنی, ہمیں تلوار نہیں اٹھانی ہے پہلے. بالآخر خود سے بالو شیٹ ہوتے ہوئے عبید اللہ بن زیاد کی طرف سے تھوڑی تھوڑی دیر پر جاسوس بھی آیا کرتے تھے, خط بھی لایا کرتے تھے تاکہ جو ہے وہ ان کی طرف سے جو رہنما حصول ہوتے تھے اس کو بھی لایا کرتے تھے. خود نے کہا ایسا ہے کہ آپ اگر عبید اللہ بن زیاد کے پاس نہیں جائیں گے اور یزید کے پاس نہیں جائیں گے تو میں آپ کے ساتھ اتنا کر سکتا ہوں کہ آپ جو ہے وہ حجاز کا راستہ چھوڑ کر کے دوسرا کوئی راستہ چلتے رہیے,
جب تک کوئی حتمی فیصلہ وہاں سے نہیں آ جاتا ہے. نارا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ چلتے رہے. ایک مقام ایسا آیا, ایسا آیا مشکل میدان ہے, اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ آگے بڑھنا چاہتے ہیں کہ حر نے کہا کہ نہیں, اب ہمارے پاس حرم آ چکا ہے, آپ یہیں رکیے. تو آپ نے فرمایا کہ یہ کون سی جگہ ہے؟ تو بتایا گیا کہ یہ کربلا ہے, یہ کربلا ہے. تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہاذہ کربلا, یہ بلا آزمائش اور مصیبت کی جگہ ہے, یہیں پر ہمارے اونٹ اتریں گے, سامان اتارے جائیں گے, اور یہی ہمارے ساتھیوں کے قتل ہونے کی جگہ ہے. روک دیے گئے. یہاں تک کہ عبداللہ بن زیاد نے عمرو بن سعد کو سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے 70-72 نفوسانِ قدسیہ کے مقابلے کے لیے 22,000 کی فوج اور لشکر جنرال دے کر کے مقابلے کے بھیج دیا. عمرو بن سعد آ گیا, محرم کا مہینہ شروع ہو گیا, ایسے بھیجی شروع ہو گئی. آنے کے بعد دونوں طرف سے کچھ باتیں ہوتی رہی. ایک رات حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے عمرو بن سعد کو بلایا کہ تم بھی جو ہے اپنے کچھ سواروں کے ساتھ آ جاؤ, میں بھی کچھ سواروں کے ساتھ میدان میں آ جائیں, کچھ بات کر لیں. عمرو بن سعد آیا. آپ کو معلوم ہے عمرو بن سعد کون ہے؟ یہ عمر وہی ہے جو حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیٹا ہے. اور سیدنا سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے؟ اشرائے مبشرہ میں سے ایک ہیں. وہ 10 صحابہ جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں جنت کی بشارت دی, اعلیٰ حضرت نے جن کی طرف اشارہ کیا, وہ 10 جن کو جنت کا مزہ ملا, اس مبارک جماعت کے نام پر سلام. اشرائے مبشرہ میں سے ایک, اور سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ کرام کی جماعت میں بھی طبقہ اولا میں آتے ہیں. سوچو ان کا لڑکا کیوں آیا ہے, یا کس کے مقابلے میں آیا ہے؟ آیا ہے نبی کے نواسے کے مقابلے میں, اور آیا اس لیے کہ اسے رائے کی حکومت ملنے والی ہے, پیسہ ملنے والا ہے, حکومت ملنے والی ہے, گورنر بنایا جائے گا. جب اس زمانے کا یہ حال تھا کہ پیسوں میں لوٹ بھی رہے تھے, تو آج کے زمانے میں کیا حال ہوا ہے؟ تو سوچ رہے ہو, وہ زمانہ وہ تھا جس کے بارے میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم. یا تو اسے نبی کا بالکل زمانہ مان لو تو بھی سب سے بہتر زمانہ, یا تو نبی سے ملا ہوا زمانہ مان لو تب بھی سب سے بہتر زمانہ نبی کے بعد. لیکن سب سے بہتر زمانے میں کچھ لوگوں کا یہ حال ہے کہ دولت کے نشے میں وہ شہزادہ رسول اور نواسے رسول کو تہے دے کرنے کے لیے ذرا ذرا پر سوچنے کو نہیں جاتے ہیں, کوئی درد پیدا نہیں ہو رہا ہوں کسی نے. آج 1400 سال کا زمانہ گزر چکا ہے, دنیا ہمارے اوپر کتنا مسلط ہو چکی ہے ہم جانتے ہیں. ایسے میں ایمان بچا لے جانا, یہ امام احمد رضا کی دین ہے, یہ اعلی حضرت کا کمال ہے جو ان کے اوپر مدینہ سے اور بغداد معلہ سے آ کر کے سائبان کیے ہوئے. امام احمد رضا کے دامن سے وابستہ رہو گے تو امام حسین کا کن گاتے رہو گے, ورنہ کب یزیدی خیمہ تمہارے اوپر حملہ آور ہو جائے کہاں نہیں جا سکتا. بہرحال آیا تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے اسے سامنے کی باتیں پیش. ایک بات یہ کہ میں جہاں سے آیا ہوں مجھے وہیں واپس چلے جانے دو, اس لیے کہ میں از خود نہیں آیا ہوں, تم لوگوں نے بلایا ہے. یا تو یہ ہے کہ اگر مجھے واپس وہاں نہیں جانے دیتے ہو تو مجھے یوں ہی چھوڑ دو, میں کسی ایسے نواحی راستے پر چلا جاؤں اور اللہ کی کسی زمین پر جا کر کے اپنی بقیہ زندگی گزاروں.
یا یہ ہے کہ تم میرے ساتھ خود چلو یزید کے وہاں, اور وہاں جانے کے بعد میں دیکھوں گا کہ کیا کرنا ہے. کچھ لوگ اسے کہتے ہیں کہ میں وہاں جانے کے بعد یزید کی بیعت کر لوں گا, تو غلط. امام حسین کو جب بیعت کرنے کے بعد پھر اس کے بعد آگے کیا ضرورت ہے؟ میدان کربلا میں اپنے نونہالوں کو سر کٹانے کی کیا ضرورت ہے؟ امام حسین نے یہ نہیں کہا تھا میں جا کے بیعت کر لوں گا, یزید کے دربار میں یزید کے پاس مجھے لے چلو اور تم بھی ساتھ میں چلو, میں یزید سے ڈائریکٹ اپنا معاملہ طے کروں گا کیا کرنا ہے. عمر بن سعد نے کہا بات تو بہت اچھی نظر آ رہی ہے. اس نے تینوں باتوں کو لکھا اور عبد اللہ بن زیاد کے پاس بھیج دی کہ معاملہ بننے کے قریب آ گیا ہے. اولے فرصت میں اولے بہلا میں عبد اللہ بن زیاد نے جب ان باتوں کو دیکھا اور پڑھا تو اس نے بھی کہا کہ معاملہ تو بننے کے قریب ہے, لیکن ہر جگہ کچھ منحوس چمچے رہا کرتے ہیں, اور سب سے زیادہ کام منحوس چمچوں میں بگڑتا ہے. شیخ اور پیر تو چاہتا ہے کہ کسی طریقے سے مساوات کی راہ نکالی جائے, مگر چائے سے زیادہ گرم تیل چیز ہے یہ چائے کو سکون دینے نہیں دیتی ہے. شمر بدبخت نے کہا اے امیر آپ کو معلوم نہیں ہے, ہم نے تو سنا ہے کہ عمر بن سعد اور امام حسین بیٹھ کے رات رات باتیں کیا کرتے ہیں, اس لیے اس کی اس باتوں کو بتاؤ اور اس سے کہو کہ یا تو امام حسین سے جنگ کرے یا بیعت پر راضی کرے. فوراً وہی سے اس کا ماتم بدل گیا. بادشاہ تو پاگل ہوتے ہی ہیں, پہلے بھی لوگ ایسے لوگ جائز نہیں ملتے تھے. اسلامی بادشاہوں کی بات نہیں کر رہا ہوں, ان بادشاہوں کی بات کر رہا ہوں جو اسلام کے خلاف کر دیا جاتے تھے. فوراً اس کے گھر میں بات آئی, کھوپڑے میں بات آئی, اس نے کہا اچھا ایسی بات ہے شمر, ایسا کرو یہ لیٹر تمہارے نام لکھ رہا ہوں. عمر بن سعد کو کہو کہ یا تو اس مارے کو بسر کرے ورنہ پورا نشر تمہارے حوالے کر دے اور تم امام حسین سے جنگ کرو. یہ سب کیا ہے؟ ہر موڑ پر آپ لوگ رہو گے یہ تو بات بن رہی تھی کتنا اچھا تھا. دل کے اندر ایک امنگ پیدا ہوتی ہے یہاں بات بن رہی تھی کتنا اچھا تھا, لیکن بات بنتے بنتے بگڑ جا رہی ہے. بارہا شمر آیا اور شمر آنے کے بعد اس نے وہ خط دیا, اور خط دینے کے بعد عمر بن سعد نے پڑھا اور کہا کہ یہ کام دے رہی ہے. تو شمر کہتا ہے کہ میں یہ نہیں جانتا, یہ بتاؤ تم حسین سے جنگ کرو گے یا یہ ہے کہ نشر میں حوالے کرو گے؟ اس نے کہا جنگ میں ہی کروں گا, جنگ میں ہی کروں گا. نو محرم الحرام کا دن آیا, عمر بن سعد نے پورے جنگ کی تیاری کر لی اور لشکر کو میدان کی طرف آگے بڑھانا شروع کیا. سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے عباس عالمگردار کو بھیجا جاؤ, کس لیے وہ لوگ آگے بڑھ رہے ہیں, کیوں وہ اس طرح جو ہے بڑا شروع ہوگا نظر آ رہا ہے, کیا بات ہے؟ عباس عالمگردار نے جا کر معلوم کیا تو پتا چلا کہ وہ لوگ تو جنگ کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس سے کہا تو ایک دن کی ہمیں مہلت دے دیں, یہ جو آنے والی رات ہے شب عاشورہ, اس رات میں ہم دل کھول کر کے اپنے مولا کی بارگاہ میں سجدے کر لیں, اپنے مولا کو راضی کر لیں, اپنے رب کی عبادت کر لیں. سب کو معلوم ہے کہ ہم اپنے رب کی عبادت کتنی زیادہ اور کتنے نقل دے دیا کرتے ہیں. یہ بات ہم اپنے ساتھ کو پہنچائی گئی اس نے کہا ٹھیک. پوری رات سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ اور آپ کے رفقا نے لذت سے سجدہ لیا, اپنے رب کو راضی کیا, مولا کے بارگاہ میں روئے اور دل لڑائے. دس محرم الحرام کا سورج نورانی ہوتا ہے. خیمہ حسینی کا عالم یہ ہے کہ تین دن اور تین رات گزر گئی ہے, خیمے کے اندر نہ ایک قطرہ پانی اور نہ ایک دانہ کسی طرح کا کوئی کھانا ہے, چاہے وہ خیمے کے بڑے ہوں, چاہے عورتیں ہوں, چاہے بچے ہوں, چاہے ننھے علی اصغر ہوں, کسی کو بھی تین دن سے پانی نہیں ملا ہے. اور ایسے ماحول میں 22,000 کے لشکر جرار سے مقابلہ کرنا ہے ایسے ماحول میں, مگر صبر و استقامت کا پہاڑ کیسے بند کر کے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان کربلا میں بیٹھے ہوئے ہیں؟ اس میدان کربلا کی تاریخ کو آپ پڑھو اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بلبوتے کے نام کا مطالعہ کرو.
والا ہے، جہاں پر فرعون کی فرعونیت کی جو ہے غداری کر رہا ہے ملے گی، اور سلطان کی تصدار کا مضبوط سنبھل میں کروایا کر رہا ہے ملے گا، نمرمروں کا ظلم بھی منانے کر رہا ملے گا، ابو جہل کی جہلیت بھی جو ہے منانے کر رہا ملے گی، ابو جہل کا ظلم جہالت بھی ہم منانے کر رہا ملے گا، یہ جو جدید نشر کی طرف ملے گا۔ لیکن جب پلٹ کر کے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے دربار میں حاضر ہوں گے تو یہاں پر ابراہیم کی دولت بھی منانے کر رہا ملے گی، ان کی سیاحت بھی منانے کر رہا ملے گی، یوسف کا حسن سمت بھی منانے کر رہا ملے گا، موسیٰ کا جلال بھی منانے کر رہا ملے گا، عیسیٰ کا جمال بھی منانے کر رہا ملے گا، اور محمد رسول اللہ کا حسن جمال بھی منانے کر رہا ملے گا، علی کی سیاحت بھی منانے کر رہا ملے گی، صدیق کی صداقت بھی منانے کر رہا ملے گی، عثمان کی صداقت بھی منانے کر رہا ملے گی، علی کی شجاعت بھی منانے کر رہا ملے گی، اور جب ان تمام کو تم اکٹھا کرو گے تو اکٹھا ہو کر بہرحال جب جنگ کا نقارہ بجا دیا گیا، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر کے یزیدیوں کے سامنے جاتے ہیں، نبی کی امت سے کتنا پیار ہے، اتمام حجت کے لیے جا رہے ہیں، اگر یزیدیوں نے اب تک نہیں پہچانا ہے تو اپنے آپ کو پہچانوانے جا رہے ہیں، اب تک یزیدیوں نے نہیں جانا ہے تو اپنے آپ کو جانوانے جا رہے ہیں، اب تک یزیدیوں نے نہیں جان سکے ہیں کہ ہم کون ہیں ہمارے ساتھ کون ہے وہ بتانے چلے ہیں، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ جب یزیدیوں کے سامنے گئے اور جانے کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا کہ اے یزیدیوں، اور نام لے کر کے لے کر کے آپ ارشاد فرماتے ہیں، اے فلاں کیا تم نے میرے پاس پر نہیں لکھا تھا، اے فلاں تم نے عرضیاں نہیں لکھی تھی، اے فلاں تم نے میرے پاس پر نہیں لکھا تھا، جب میں آ گیا ہوں یہاں پر تو میرے ہاتھ میں بیعت کرو، اور اگر بیعت نہیں کر سکتے ہو تو مجھے واپس جانے دو، اور اب اس کے بعد حضرت ہونے دیکھا کہ لاکھ سمجھا
مظلوم ہوتے، شاید آپ بتا دیں کسی اور دوری پر ہوتے، میں ہی گناہگار ہوں جس نے آپ کے راستے میں کل کر اور روڑا بن کر کے رات اٹکتا رہا اور آپ کو یہاں پر آنے پر مجبور کیا ہے۔ اے امام مجھ سے غلطی جو ہو گئی ہے، کیا اللہ تعالیٰ میری غلطیوں کو معاف کر دے گا؟ کیا رب قدیر میرے گناہوں کو معاف فرما دے گا؟ کیا رب قدیر میرے خطاؤں کو معاف فرما دے گا؟ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ اپنے سینے سے لگاتے ہیں، ایک آدمی جس کی بنیاد پر یہ سارا مارکا ہونے والا ہے، لیکن بجائے یہ کہ اپنی برہمی کا اظہار کریں، اپنے غم غصے کا اظہار کیا جائے، وہاں پہلے سے لگایا جا رہا ہے۔ اس کے بعد ارشاد ہوتا ہے اور اس میں گھوڑے سے اتر جاؤ، حضرت ابو بکر کہتے ہیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ کی نماز ہے، اے رسول پاک کی نماز ہے، میں گھوڑے سے اتروں گا نہیں، اب تو جامع فاطر نوش کرنے کے بعد زمین پر لاؤں گا میں۔ حضرت ابو بکر کربلا میں جاتے ہیں اور جانے کے بعد بڑی جامع کی ساتھ کر دیں گے۔ حضرت سیدنا حضر رضی اللہ تعالیٰ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے نام پر قربان ہو جاتے ہیں۔ میدان کربلا میں یہ پہلی شہادت ہے جو حضرت حضر کی شکل صورت میں نمودار ہو رہی ہے۔ اب اس کے بعد امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی معیت میں جو قافلہ آیا تھا، یکے بعد دیگرے ہر کوئی امام حسین سے اجازت کر کے میدان کربلا میں آ رہا ہے۔ یہاں تک کہ جب آپ کے ساتھی کا معاملہ ختم ہو گیا تو مسلم میں اکیلے کے بھائی اور ان کے شہزادے کی باری آتی ہے۔ جب ان کا معاملہ ختم ہو گیا ہے، اب اس کے بعد مدد کے لیے حضرت سیدنا امام قاسم رضی اللہ تعالیٰ جو حسن مصطفیٰ رضی اللہ تعالیٰ کے شہزادے ہیں، وہ آتے ہیں۔ آپ کے دوسرے بھائی بھی وہاں پہ حسن مصنع وہ بھی وہاں پر موجود ہیں، مگر حضرت امام قاسم بڑے ہیں، 19 سال کی عمر ہے۔ آپ کا رشتہ حضرت سکینہ سے طے ہو چکا ہے، وہ حضرت امام قاسم اپنے چچا جان کی بارگاہ میں آتے ہیں۔ چچا جان میدان کربلا میں جانے کی اجازت دے دیجیے، اس لیے کہ نواس رسول کی بارگاہ میں ان کے قدموں پر بہت سے لوگوں نے اپنی جان جانے آتی کے سپرد کر دی ہے، جامع شہادت گھوش کر لیا ہے۔ حضرت مسلم بھی جامع شہادت گھوش کر چکے ہیں، مسلم کے دوسرے بھائی بھی جامع شہادت گھوش کر چکے ہیں، ان کی اولاد بھی جامع شہادت گھوش کر چکی ہے، اور سب جانا جان کے بعد حوض کوثر پر حاضر ہو چکے ہیں۔ اس لیے ہے ہمیں محترم، مجھے میدان کربلا میں جانے کی اجازت دیجیے۔ اپنے گلے سے لگاتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں میرے بھائی محمد کی تجھے ایک انوکھی نشانی ہو، تو میں نے کربلا میں چلے جاؤ گے تو بھائی کی نشانی کیسے باقی رہ پائے گی؟ اسے میں دیکھوں گا اور کیسے میں اپنے بھائی کا دیدار کروں گا؟ تو میں کس دیش کا اور کس طور پر رہا ہے کربلا میں؟ جانے کی اجازت کو روایت سے بتاتی ہے کہ اب سفارش کی جا رہی ہے، اپنی پھوپھی یہاں حضرت سیدہ زینب کے پاس پہنچ رہے ہیں، بڑا بڑا جامع شہادت بہت کر چکے ہیں، میں کس طرح مجھے سے محروم کیا جا رہا ہوں؟ کیوں مجھے محروم کیا جا رہا ہے؟ لوہے کی کوئی پھول نہیں ہے، کوئی لوہے کا کپڑا نہیں ہے، ایک ہلکا سا کرتا پہنے ہوئے ہیں اور ہاتھ میں آپ کے تلوار ہے۔ گھوڑے پر سوار ہو کر کے میدان کربلا میں دشمنوں سے مقابلہ کرنے کے لیے، نبی کے دشمنوں کو دہیج دینے کے لیے میدان کربلا میں پہنچے، اور جانے کے بعد کیا ہو رہا ہے کہ آپ دشمنوں کو للکار رہے ہیں، نبی کا یہ نواسا اور حسن مصطفیٰ میرے شہزادہ تمہیں دعوت مبارک دے رہا ہے، بیٹو کسی نے مجھے میرے مقابلے میں بھیج صاحب نے کہا رہا ہے یہ علی کا پوتا ہے، اس کے مقابلے میں کسی شہزور کی ضرورت ہے، اس لیے اس میں ارجب نامی پہلوان موجود تھا، اس سے امرتی صاحب کہتا ہے تم اس کے مقابلے میں جاؤ۔ ارجب کہتا ہے میں بھارت کا اتنا نامی گرامی پہلوان، اتنا بڑا پہلوان، میں اس بچے کے مقابلے میں جاؤں گا؟ ایسا نہیں ہو سکتا ہے، میں اگر اس کے مقابلے میں جاؤں گا میری عزت کیا رہ جائے گی؟ میں نہیں جاؤں گا۔ ہاں البتہ میرے چار بیٹوں میں سے کسی ایک کو بھیجتا ہوں، ابھی اس کا سرکرم کر کے جائے گا، ابھی تو اس کو اسے بڑھتا ہوا نظر آئے گا، اور اس کے بعد گھمنڈ سے جھگڑا شروع ہو کر کے ہر سب نے اپنے بڑے بیٹوں کو بھیجا، اور بڑا بیٹا میدان کربلا میں شیر کی طرح سنگھاڑ کا ہوا آیا، اور آتے ہی حضرت سیدنا امام قاسم رضی اللہ تعالیٰ کے اوپر تلوار چلائی، مگر اس کے تلوار کے بعد وہ امام قاسم نے خالی کر دیا، اور پلٹ کر کے امام قاسم نے ایسی تلوار چلائی کہ دو حصوں میں اسے بانٹ کر کے رکھ دیا، بڑا ہلاک ہوتا ہوا نظر آیا۔ اب اس کے بعد اس کی تلوار کے قبضے پر آپ نے حملہ کیا،
کے دعائیں دے کر کے بھیجا تھا، حسن مصطفیٰ کا شہزادہ، علی مرتضیٰ کا خون جس کی رگوں میں دوڑ رہا تھا، کہ نہیں وہ دوسرا بھائی آتا ہے، کاجل پوری کی طرح تو حسن کو اسے تبدیل کر دیا، پھر اس کے بعد تیسرا بھائی آتا ہے، تیسرے بھائی کو بھی اسی طریقے سے خاک و خون میں تڑپتا اور تڑپ لپت ہوتا ہوا یقین کی نشر دیکھ رہا ہے، اب ہر سب کا سارا غرور اور گھمنڈ اس کا دور ہو گیا، ارے میرے بیٹار بیٹوں کو اسے تہیز دے کر دیا ہے، اب وہ شیر اور ہاتھی میں اصلی بھاڑتا ہوا رضی اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں آ رہا ہے، عرب کا شہزور پہلوان ہے، عرب کا نامی گرامی پہلوان ہے، جو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے اس جنگ میں چاٹے ہوئے اپنے بھتیجے حضرت امام قاسم کے مقابلے میں آیا ہوا ہے، حضرت سیدنا امام قاسم رضی اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں آیا، ادھر یہ صرف ایک کرتا پہنے ہوئے ہیں، ادھر پوری زرہ پہنا ہوا ہے، لوہے کی کھول میں پورا بدا ہوا ہے، اور آنے کے بعد اس نے سب سے پہلے حضرت سیدنا امام قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر اس نے نگاہ چلایا ہے، امام قاسم نے اس کے بیٹے کو خالی کر دیا ہے، اب اس کے بعد جو ہے وہ برسیاں جلانا شروع کیا، امام قاسم نے اسے بھی خالی کر دیا، اب اس کے بعد اس نے اپنے تلوار کو پوزیشن دی ہے، اور تلوار چلا نہیں چاہتا تھا کہ حضرت امام قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ صاحب فرماتے ہیں، اندر میں نے سنا تھا تم بہت بہادر ہو اور بہت حکیم اور کانا پہلوان ہو، مگر میں نے دیکھا کہ تم سے زیادہ ناڑی کوئی نہیں ہے، تم سے زیادہ اپنے گھوڑے کی دین کی طرف دیکھنے لگا، امام حسین نے اپنی امام حسین کے پھینکے ہوئے امام قاسم نے تلوار کو چمکایا پتا میں اور ایسی اس کے قدم پر چلائی وہ دو حصوں میں بٹ گیا ہے، دو حصوں پر چلا کر اللہ کا حکم آیا، پلٹ کر کے اپنے چچا میں اپنے چچا امام حسین کے پاس آ جاتے ہیں، اور آنے کے بعد کہتے ہیں یا امام الحدس الحدس، اے چچا جان پانی کا چند گھوٹ میرے حکم کو اتار دیا جائے، پانی کی چند قطرات فردن فردن کوئی آنے کو تیار نہیں ہے، ہمارے صاحب نے کہا ارے یہ علی کا پوتا ہے، اصل کا ساتھ والا ہے، اکیلے رہو گے ایک ایک کر کے پورے جزیریوں کو جہاں تک پہنچا دے گا، مار ڈالے گا، اس لیے کیا تم طرف سے حملہ کر دو، ہر جہاز جانے سے حضرت سیدنا امام قاسم رضی اللہ تعالی کے اوپر حملہ کر دیا گیا ہے، سامنے سے بھی حملہ ہوا، دائیں سے بھی حملہ ہوا، بائیں سے بھی حملہ ہوا، اور اس طریقے سے امام قاسم رضی اللہ تعالی کو چاروں طرف سے جزیری میں گھیرا، اور اتنی تلوار اور اتنے آپ کے اوپر نیزے چلائے کہ آپ کے ایک جسم نازی پر 27 زخم تلواروں کے موجود تھے، ایسے حضرت امام قاسم ان یزیدیوں کے دربے میں اپنے گھوڑے کی زین سے زمین پر آ جاتے ہیں، چچا جان کو آواز دیتے ہیں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ، جاتے ہیں اور خیمے میدان سے خیمے میں اپنے بھتیجے کے تو زخمی ہوا جو بھتیجا اسے اٹھا کر لاتے ہیں، اور لانے کے بعد امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے امام قاسم رضی اللہ تعالیٰ کے سر کو اپنے زانوں میں رکھا، حضرت قاسم نے اپنی آنکھیں کھولی دیکھا کہ میرا سر نانا تک چچا جان کے زانوں مبارک پر رکھا ہوا ہے، خوش ہو جاتے ہیں، مسکراتے ہیں، اور اس کے بعد اپنی آنکھ ہمیشہ کے لیے بند کر لیتے ہیں، اس طریقے سے ایک ایک کر کے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے دیارے آپ کے پروردگار آپ کے شہزادے ایک ایک کر کے میدان کربلا میں شہید ہو کر کے انہوں نے دین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیشہ کے لیے اس دور جاوید عطا فرما دیا ہے، ہمیشہ کے لیے زندگی عطا فرما دی ہے، آپ ذرا سوچیں گی اب عید کے بعد جو حضرت سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ جو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کا ہدف لیے ہوئے ہیں وہ آگے بڑھتے ہیں، اور آگے حضرت علی اصغر کی زبان ہوٹ پر آ رہی ہے واپس جا رہی ہے، ان کا اس طریقے سے تڑپنا اور بلکنا دیکھ نہیں جاتا، آپ مجھے اجازت دیجیے تاکہ میں وہاں پر جاؤں اور جا کر کے نہر فرات سے ایک مسجد پانی لا کر کے سبینا کو تو پلا دوں، اپنے علی اصغر کو تو پلا دوں، میں نے اپنے بچوں کو تو پلا دوں، اس لیے آپ مجھے اجازت دیجیے، حضرت سنان حسین رضی اللہ تعالیٰ یہ صاف کرواتے ہیں، تم ہی تو میرے علم بردار ہو، تم ہی تو میرا جھنڈا اٹھانے والے ہو، اگر تم میدان کا
واسطہ دے رہے ہیں مرتبہ بعض عورتوں کا، اس لیے حضرت سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ میدان کی گالی کی اجازت دے رہے ہیں، مشیدہ اٹھاتے ہیں پانچ المردار، گھوڑے پر سوار ہوتے ہیں اور بڑی تیزی کے ساتھ آپ جو ہے نہر فرات کی طرف بڑھتے جا رہے ہیں، جہاں پر یزیدیوں کی بالکل سیدھا پلائی دیوار کی طرح اس کے ایک ایک نوجوان پڑے ہوئے ہیں، پہرا اتنا سخت ہے کہ انسان تو انسان پرندے بھی نہیں جا سکتے ہیں، اتنا سخت پہرا ہونے کے باوجود حضرت عباس المردار رضی اللہ تعالیٰ گھوڑے کو آگے لگا کر آگے بڑھتے جا رہے ہیں، بڑھتے جا رہے ہیں، ہر پورے خیمے یزیدی میں ہنگامہ بپا ہو گیا ہے، پورے یزیدی خیمے میں ہنگامہ بپا ہو چکا ہے، یہاں تک کہ حضرت سیدنا عباس المردار رضی اللہ تعالیٰ تم تمام بھیڑ کو چیرتے ہوئے ان کے دشمنوں کو کاٹتے ہوئے اپنے تلواروں کو کلاتے ہوئے گردنیں کاٹتے ہوئے آپ فرات کی نہر پر پہنچ جاتے ہیں، مشکل میں پانی بھر لیتے ہیں، اب اس کے بعد انہوں نے اسی فرات سے ایک کلو پانی اٹھایا تاکہ میں پی لوں، مگر جیسے ہی انہوں نے کلو میں پانی اٹھایا علی اصغر کی صورت سامنے آ گئی، سہرا کی صورت سامنے آ گئی، سکینہ کی صورت سامنے آ گئی، سب پانی اسی طریقے سے واپس فرات کے حوالے کر دیا، پانی نہیں پیا، مشکلہ لیا بڑی تیزی کے ساتھ میدان کربلا سے ہوتے ہوئے آپ جو اپنے خیمے کی طرف بڑھتے جا رہے ہیں، اب اس کے بعد یزیدیوں میں ہنگامہ پپا ہوا، آواز آ رہی اگر ایک قطرہ پانی بھی حسین خیمے کوئی خیمے حسینی میں پہنچ گیا تو نتیجہ اہل جلال کی صورت کے سامنے ہوگا، کوئی یزیدی بچ کر یہاں سے جا نہیں سکتا ہے، اس لیے اب بعد میں مسجد پر جب تک تیر چلا دو کا اعلان ہوتا ہے، میمنہ سے بھی حملہ کرو، میسرہ سے بھی حملہ کرو، مقدم
کرو اور پیچھے سے بھی حملہ کرو. امام حسین رضی اللہ عنہ کو چاروں طرف سے یزیدیوں نے گھیرا اور گھیرنے کے بعد جس کے ہاتھ میں پرچی کی پرچی چلا رہا ہے, جس کے ہاتھ میں نزا تھا نزا چلا رہا ہے, جس کے ہاتھ میں تیر کمان تھا تیر کمان چلا رہا ہے, جس کے ہاتھ میں تلوار تھی وہ تلوار چلا رہا ہے, یہاں تک کہ امام حسین رضی اللہ عنہ کے جس میں ناظرین پر 72 زخم آ گئے اور لڑتے لڑتے جب کے امام بالکل چکنا چور ہو جاتے ہیں زخموں سے تو گھوڑے اور زمین پر جیسے ہی آتے ہیں تو زمین پر پوزیشن آپ کی سجدے میں ہوتی ہے, مولا کی بارگاہ میں نماز پڑھنے کی جو شکل صورت ہوتی ہے وہی شکل صورت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی بن جاتی ہے. اب اس کے بعد خولی میں پڑھ کر کے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے سرے انور کو آپ کے جس میں ناظرین سے الگ کر لیا اور الگ الگ کرنے کے بعد وہ لوگ تو یہی سمجھ رہے تھے کہ جنگ ہم جیت چکے ہیں, مانتا ہم جیت چکے ہیں, اب ہماری حکومت ہوگی ہماری حکومت ہوگی. مگر امام کے آ